بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. السلام عليكم ناظرين. کون کہتا ہے یہ اچھا ہے؟ وہ حرام کا ہی ہے جو کہتا ہے یہ اچھا ہے. کہتا ہے کہ میاں جی کھا گیا. میاں جی نے اتنا ساری زندگی نہیں کھایا جتنا یہ 2 سالوں میں کھا گیا. اممہ جی کے ہاتھوں پنجابی میں عمران خان کی چھترول. سنیں اممہ جی کیا کہہ رہی ہیں. کون آنڈا ہے چنگا؟ پتہ نہیں ہو کوئی حرام دا یہ جڑا آنڈا ہے چنگا. اسی نے بیڑا گیا کر دیا ککھ نہیں چڈے لوک لوٹ کے کھایا. میاں صاحب اڑی لوٹ کے میاں صاحب ساری زندگی نہیں کھاتا جنہ میاں دے کول تنگ آئی پئی.